बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो में खुश आमदीद। आज 19 नवंबर 2025 बरोज़ बुध सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के रमा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरें और बदलते कानून पर नजर रखने के लिए आप इन्फो को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। वली अहद के दौरा अमरीका से स्ट्रेटेजिक शराकत दारी मजबूत होगी, सऊदी काबीना। सऊदी काबीना ने कहा कि वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का दौरा अमरीका दोनों मुल्कों के बाहमी ताल्लुकात और मुख्तलिफ शोबों में स्ट्रेटेजिक शराकत दारी मजबूत बनाने के लिए अहम है। इसके साथ साथ एक महफूज और मुस्तहकम मशरिक़ वस्ता के हवाले से मुश्तरका विजन के हसूल की कोशिश भी जारी रखना है। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक खात्मे हरमैन शफ़ैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर सदारत रियाद में काबीना के इजलास में इलाकाई और आलमी हालात पर भी तबादला ख्याल किया गया। काबीना को गुज़श्ता दिनों सऊदी अरब के मुख्तलिफ मुल्कों के साथ होने वाली बातचीत, वली अहद को कोरिया और ईरान के सदर की जानब से भेजे गए मकतूब के बारे में भी आगाह किया गया। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात अहम क्यों है? ये बात सबको पता है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के साथ एक ख़ास ताल्लुक़ रखते हैं। दोनों रहनुमा अब दोबारा वाशिंगटन में मुलाकात कर रहे हैं और इसके अलावा ट्रंप के दो दौरों के दरमियान पहला 2017 में और दूसरा सिर्फ 6 माह पहले दुनिया बदल गई। इन 8 सालों में बड़े वाक़यात ने खित्ते और आलमी मंजर को तब्दील कर दिया है। चीन के साथ अमरीका का बढ़ता मुकाबला, यूरोप में जंग और मशरिक़ वस्ता के मुख्तलिफ महाजों पर कशीदगी जो उसके स्ट्रेटजी काबी रास्तों तक फैल गई। अमरीकी सदर और वली अहद के दरमियान इस सरकारी और ज़ाती ताल्लुक़ की वजह से तवक्कुआत बहुत ज़्यादा हैं और ये ताज़ा मुलाकात दोनों मुल्कों के वसी तर खित्ते के ताल्लुकात पर किस तरह असर डालेगी और वाशिंगटन में इस दौरे के मुमकिन नताइज पर वसी पॉलिसी जो मुबाहिसे हैं वो भी देखे गए हैं, जिनमें इसराइल के साथ अमन, ईरान से ताल्लुकात और इसके अलावा खित्ते का जोग्राफियाई तवाज़ुन और इक़्तिसादी, अस्करी और जौहरी शराकत दारी भी शामिल हैं। इस्लामिक सॉलिडेरिटी गेम्स, सऊदी अरब ने 33 मेडल हासिल कर लिए। रियाद में मुनक्कद इस्लामिक सॉलिडेरिटी गेम्स में सऊदी अरब ने 33 तमगे हासिल कर लिए। सबक वेबसाइट के मुताबिक मुख्तलिफ गेम्स में सऊदी खिलाड़ियों ने अब तक 9 सोने, 4 चांदी और 20 कांसी के मेडल वो हासिल किए हैं। सऊदी स्पेशल एथलेटिक्स टीम के खिलाड़ी हानी अल नखली ने डिस्क थ्रो मुकाबले में पहला मुकाम और तलाई तमगा हासिल किया। नखली ने 30.92 मीटर की थ्रो और 950 पॉइंट के साथ सोने का तमगा जीता, जबकि उर्दन के अहमद हिंदी ने 893 पॉइंट्स उसके साथ चांदी का तमगा और इराक के हुसैन खफाजी ने 881 पॉइंट्स के साथ कांसी का तमगा हासिल किया। इसी तरह सऊदी एथलेटिक टीम्स के खिलाड़ी हुसैन अल हसाम ने पोल वॉल्ट मुकाबले में 5.65 मीटर की कामयाब जुस्त लगाकर पहला मुकाम और गोल्ड मेडल अपने नाम किया। इंटरनेशनल गोल्फ चैंपियनशिप में सऊदी खिलाड़ियों की शिरकत। सऊदी इन्वेस्टमेंट फंड और सॉफ्ट बैंक की सरपरस्ती में सऊदी इंटरनेशनल गोल्फ चैंपियनशिप का इनेकाद आज हो रहा है, जो रियाद सीजन की सरगर्मियों का हिस्सा है। सबक वेबसाइट के मुताबिक ये इवेंट WOW फेस्टिवल का अहम जुज़ है, जो गोल्फ गाड़ियों और तफरीह को एक ही मुकाम पर यकजा करके हमाजहती तजर्बा फ्राहम करता है और सीज़न के नुमाया तरीन खेलों और तफरीही मौक़े में से एक के तौर पर सामने आता है। सऊदी अरब में गोल्फ की तरक्की नुमाया है, जहां 7 सऊदी खिलाड़ियों ने 19 से 22 नवंबर 2025 तक रियाद गोल्फ क्लब में होने वाली इस चैंपियनशिप में शिरकत के लिए क्वालिफाई किया है। गजा की मदद के लिए 73वां त्यारा मिस्र पहुंच गया। किंग सलमान सेंटर बराए इंसानी इमदाद ने गजा की अवाम के लिए जारी इमदादी कोशिशों के तहत 73वां त्यारा रवाना किया। सबक वेबसाइट के मुताबिक सऊदी अरब का इमदादी त्यारा मिस्र के अल अरीश एयरपोर्ट पहुंचा। किंग सलमान सेंटर की इंतजामिया ने कहा, इमदादी त्यारे में फूड बास्केट, शेल्टर बैग और इलेक्ट्रिक व्हील चेयर शामिल हैं। ये इमदाद गजा में फ़लस्तीनी अवाम को रिलीफ फ्राहम करने के लिए शुरू की जाने वाली मुहिम का हिस्सा है, जो मौजूदा इंसानी सूरत हाल के असरात को कम करने और फ़लस्तीनियों उनके मुसीबतों को दूर करने के हवाले से सऊदी अरब के अज़म को ज़ाहिर करती है। किंग सलमान सेंटर बराए इंसानी इमदाद ने गजा के लिए अब तक 73 त्यारे और 8 बहरी जहाज रवाना किए हैं। सऊदी अरब में खजूर के पत्तों से कारामद अशिया की बुनाई का कदीम हुनर। सऊदी अरब उन मुमताज़ अक़वाम में से एक है जहाँ खजूर उसके पत्तों से बुनाई हुनर को महफूज किया जा रहा है और शुरू में खजूर के पत्तों को औजारों और रोज़मर्रा की ज़रूरियात पूरी करने के लिए इस्तेमाल किया जाता था, लेकिन अब ये फ़न एक नुमाया रवायती हुनर में बदल चुका है और हम एक ऐसे विरसे को महफूज कर रहे हैं जो कारीगरों की महारत और मुकामी माहौल से उनके गहरे रिश्ते का इजहार है। एक बड़ी अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। एक कफ़ील अपने मुलाजिम को किसी दूसरे कफ़ील
کے پاس دینے پر 2 لاکھ ریال تک کا جرمانہ ہوگا۔ سعودی عرب کی انسانی وسائل اور سماجی ترقی کی وزارت نے لیبر قانون اور اس کے انتظامی ضوابط میں خلاف ورزیوں اور سزاؤں کے شیڈول کو اپڈیٹ کرنے کے حوالے سے جو سروے ہے اس کے نتائج کا اعلان کیا ہے۔ خلاف ورزیوں اور جرمانے کے تازہ ترین شیڈول کے مطابق بغیر لائسنس کے سعودی شہری وہ اپنے جو کارکن ہیں ان کو کسی دوسرے امپلائر کو دینے پر ان کو جو جرمانہ ہے وہ 10,000 سے لے کر 2 لاکھ ریال تک کا جرمانہ عائد کیا جا سکتا ہے۔ اپڈیٹڈ شیڈول میں ایک شق شامل ہے جس میں کفیلوں کے لیے جرمانے کی وضاحت کی گئی ہے۔ جو کام کرنے والی جو خواتین ہیں ان میں زچگی کی جو چھٹی کی شرائط ہیں وہ تعمیل کرنے میں ناکام رہتے ہیں، یعنی کہ اگر کوئی عورت وہ ماں بن رہی ہے اس کو چھٹی نہیں دیتے تو اس پر بھی جو جرمانہ ہے وہ عائد ہوگا۔ اور اگر اس کے علاوہ کسی کمپنی میں 50 یا اس سے زیادہ فیمیل ورکر ہوں یا اور ان کے 10 یا اس سے جو زیادہ بچے ہیں وہ 6 سال سے کم عمر کی ہوں لیکن انہوں نے وہاں پر اس کے لیے نرسری ہونا ضروری ہے، اگر نرسری نہیں ہوگی تو ان پر بھی 3,000 ریال سے پینلٹی وہ سٹارٹ ہوگی۔ اگر کام کی جگہ پر کسی کے ساتھ جو مس کنڈکٹ ہوتا ہے یا کوئی پرابلم ہوتی ہے اور کمیٹی وہ نہیں بنائی جاتی اور 5 دن کے اندر اندر اس کا سلوشن نہیں کیا جاتا اور تو کمپلین ہونے پر اس پر بھی جرمانہ وہ عائد کیا جائے گا۔ الباحہ ونٹر فیسٹیول 2025 ایک جامع تفریحی اور سیاحتی مقام۔ سعودی عرب میں الباحہ ونٹر فیسٹیول الباحہ ریجن کا تہامہ سیکٹر الباحہ ونٹر فیسٹیول 2025 کی تیاریاں مکمل کر رہا ہے، جس میں 40 حکومتی اور پرائیویٹ اداروں کی طرف سے 250 سے زیادہ ایونٹس منعقد کیے جائیں گے۔ اس فیسٹیول کا مقصد موسم سرما میں ایک سیاحتی منزل کے طور پر ریجن کی کلیدی شہرت کو اضافہ کرنا ہے۔ الباحہ ریجن کے گورنر شہزادہ ڈاکٹر حسام بن سعود بن عبدالعزیز کی احکام کے مطابق بلدیات نے رہائش کے 969 معائنے کیے ہیں، 3,300 اسکوائر میٹر سے زیادہ سبز علاقوں کو بحال کیا گیا ہے، پبلک پارکس اور سہولتوں کی دیکھ بھال کی گئی ہے۔ الباحہ ریجن میں اس فیسٹیول کا آغاز دسمبر کے ابتدائی دنوں میں پورے تہامہ سیکٹر میں ہو جائے گا اور رمضان تک جاری رہے گا۔ اس میں لوگوں کو طرح طرح کی سرگرمیاں دیکھنے کو ملیں گی جن میں سیاحت، میراث اور زراعت خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ سعودی عرب بھر سے رہائشیوں کو فیسٹیول میں شرکت کی دعوت دی جائے گی تاکہ وہ آئیں اور جشن اور فیسٹیول کی مختلف سرگرمیوں سے لطف اندوز ہوں۔ المخوا میں ایک جامع تفریحی پروگرام ترتیب دیا گیا ہے جس میں جھولے، تھیٹر کی پرفارمنس اور اس کے علاوہ موسیقی کے پروگرام اور مختلف مقابلے منعقد ہوں گے۔ سعودی کرکٹ فیڈریشن اور ڈی پی ورلڈ ILT20 ہے لیگ کے درمیان اسٹریٹجک پارٹنرشپ۔ سعودی کرکٹ فیڈریشن اور ڈی پی ورلڈ ILT20 لیگ نے سعودی دارالحکومت ریاض میں سعودی کرکٹ فیڈریشن کے صدر شہزادہ سعود بن مشعل آل سعود اور ڈی پی ILT20 لیگ ہے اس کے صدر خالد الزرونی ان کے موجودگی میں ایک شراکت داری پر دستخط کیے ہیں۔ یہ شراکت داری سعودی کرکٹ فیڈریشن کی جانب سے سعودی عرب کے ویژن 2030 اور معیاری زندگی کے پروگرام کے ٹارگٹ کے مطابق علاقائی کرکٹ کے مرکز کے طور پر سعودی عرب کی پوزیشن کو بڑھانا ہے۔ اور ایونٹ میں جو سعودی عرب وہ کھیل کی ترقی میں ایک اہم کردار ادا کرے گا۔ ایونٹ میں انٹرنیشنل سٹار سائمن ڈوول اور وقار یونس کے ساتھ ایک پینل ڈسکشن بھی پیش کیا گیا جس کے دوران انہوں نے کرکٹ کے مستقبل، ٹیلنٹ کی نشوونما اور سعودی عرب میں کرکٹ کے انفراسٹرکچر پر تبادلہ خیال کیا۔ اور اس کے علاوہ تقریب کے دوران اپنی تقریر میں شہزادہ سعود نے اس بات پر زور دیا کہ یہ پارٹنرشپ کھیل کے پائیدار مستقبل کی نمائندگی کرے گی۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا ڈی پی ورلڈ ILT لیگ کے ساتھ ہمارا تعاون ایک پروفیشنل نظام کی تعمیر میں سنگ بنیاد ہے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے سرمایہ کاری کو اٹریکٹ کرنے، انفراسٹرکچر کی ترقی اور پائیدار کھیلوں کی صنعت میں پرائیویٹ شعبے کو اس کو اٹریکٹ کرنے کے لیے بھی اس کی طرف اشارہ کیا ہے۔ موٹر سائیکل جو سوار ہیں ان کے لیے ٹریفک پولیس کے ضوابط کیا ہیں؟ سعودی محکمہ ٹریفک نے موٹر سائیکل سواروں کے لیے بھی 5 ضوابط جاری کیے ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ٹریفک پولیس نے موٹر سائیکل سواروں کو ہدایت کی ہے کہ وہ ہیلمٹ کی پابندی کریں، موٹر سائیکل کی نمبر پلیٹ مقررہ جگہ پر لگائیں، موٹر سائیکل چلاتے وقت وہ متعین ٹریک کی پابندی کریں، گاڑیوں کے درمیان سے زگ زیگ انداز میں گزرنے کی کوشش نہ کریں۔ ٹریفک پولیس نے کہا ہے کہ موٹر سائیکل سوار کے لیے ضروری ہے کہ وہ محفوظ فاصلہ وہ برقرار رکھیں اور جو مقررہ رفتار ہے اس کی بھی پابندی کریں۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج پیسے بھیجنے کے لیے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کر لیتے ہیں ہم پاکستان کی۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے اور 34 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 74 روپے اور 20 پیسے، اور اس کے علاوہ STC پے دے رہا ہے 74 روپے اور 25 پیسے،
اور اس کے علاوہ ویسٹرن یونین دے رہا ہے 74 روپے اور 40 پیسے، اور اس کے علاوہ برک پے جو ہے وہ دے رہا ہے 74 روپے اور 64 پیسے۔ انڈیا کی بات کرتے ہیں، انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 23 روپے 30 پیسے، اور اس کے علاوہ تحویل راجی 23 روپے 13 پیسے، اور اس کے علاوہ جو ہے ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 23 روپے اور 16 پیسے۔ تحویل راجی کے بعد بات کرتے ہیں جو ویسٹرن یونین ہے وہ بھی 23 روپے 23 پیسے دے رہا ہے، اور برک پے 23 روپے اور 36 پیسے دے رہا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔